पाकिस्तान और सऊदी अरब में बुध को एक साथ ईद होने का इम्कान। सऊदी अरब में चांद नजर नहीं आया। आज 30वां रोजा ईद उल फितर बुध 10 अप्रैल को होगी। पाकिस्तान में रोयत हिलाल कमेटी आज बैठेगी। चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की ज़ेर सदारत इजलास इस्लामाबाद में होगा। सूबाई दारुल हुकूमतों में जोनल कमेटियों के इजलास होंगे। महकमा मौसमियात ने बताया आज शवाल का चांद नजर आने का कभी इम्कान है। मुल्क के अक्सर हिस्सों में मतला साफ होगा। इंसानी आंख से नजर आने के लिए चांद की उम्र भी पूरी होगी। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान $5 बिलियन के सरमायाकारी पैकेज का पहला मरहला तेज करने का आज़म। कारोबार और सरमायाकारी बढ़ाने पर गौर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मक्का में सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात में पाकिस्तानी मिशरत में सऊदी किरदार और सरमायाकारी बढ़ाने पर बातचीत। मुलाकात के एलामिया जारी। सऊदी वली अहद की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब की हिमायत और मेहमान नवाजी पर शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं का गजा में इसराइली कार्रवाइयां रोकने के बैनुल-अक़वामी कोशिशों पर जोर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफ़द के हमरा उम्रा भी अदा किया। बैतुल्लाह के दरवाजे खोलकर ज़ियारत खास कराई गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वतन वापस पहुंच गए। ब्लिंकन और इसहाक डार के दरमियान दोनों मुल्कों के ताल्लुकात आगे बढ़ाने पर बात हुई। गुफ्तगू में मजबूत शराकत दारी की तौसीक की। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा की ब्रीफिंग। कहा पाकिस्तानी वज़ीर खारजा ने तजारती और सरमायाकारी शराकत को वसअत देने पर गुफ्तगू की। इंसदाद दहशत गर्दी पर जारी ताउन की अहमियत पर तबादला ख्याल हुआ। ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने पर बात हुई। सहाफ़ी के सवाल पर मैथ्यू मिलर ने कहा पाक भारत तनाव की सूरत हाल पर मीडिया रिपोर्ट्स को देख रहे हैं। अमरीका पाक भारत इल्ज़ामात के बीच में नहीं आना चाहता। पाकिस्तान और भारत तमाम मसाइल का हल बातचीत से तलाश करें। चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इंतखाब आज होगा या नहीं, पीटीआई की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। सेनेट सेक्रेटेरिएट ने सेनेट इजलास का एजेंडा जारी कर दिया। इजलास सुबह 9 बजे होगा। सेक्रेटरी सेनेट इजलास के लिए प्रिजाइडिंग अफसर का ऐलान करेंगे। नौमुंतखब अरकान सेनेट हलफ उठाएंगे। नौमुंतखब अरकान की हलफ बर्दारी के बाद चेयरमैन सेनेट का इंतखाब होगा। चेयरमैन सेनेट के इंतखाब के नताइज का ऐलान किया जाएगा। पीटीआई का चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के इंतखाब का बाइकॉट का फैसला। तहरीक इंसाफ कोर कमेटी का एलामिया जारी। खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर्स की ऐवान में मौजूदगी तक चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन इंतखाब मुलतवी करने का मुतालबा। कहा सेनेट में तमाम अकाइयों की नुमाइंदगी के बगैर इंतखाब गैर आइनी और नाकाबिल कबूल है। निन्यानवे साल बाद होने वाले मुकम्मल सूरज ग्रहण का इख्तिताम। मेक्सिको से सूरज ग्रहण का आगाज हुआ। रवां साल का पहला मुकम्मल ग्रहण अमेरिका में भी देखा गया। सदर बाइडेन ने व्हाइट हाउस की गैलरी से सूरज ग्रहण का मुशाहिदा किया। अमेरिका के अलावा कनाडा में भी मुकम्मल सूरज ग्रहण देखा गया। इससे कबल मुकम्मल सूरज ग्रहण 24 जनवरी 1925 को देखा गया था। मुस्तकबिल में 26 अक्टूबर 2144 में मुकम्मल सूरज ग्रहण देखा जा सकेगा। आर्मी चीफ का कौमी क्रिकेट टीम के एहसास में अफ्तार डिनर। काकुल में फिजिकल ट्रेनिंग मुकम्मल होने के बाद तमाम क्रिकेटर्स को आर्मी हाउस में अफ्तार डिनर दिया गया। IHPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कौमी टीम के खिलाड़ियों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। खिलाड़ियों ने काकुल में तरबियत का मौका फराहम करने पर आर्मी चीफ से इजहार तशक्कुर किया। खेलों के फरोग के लिए पाक फौज के किरदार को भी सराहा। अफ्तार डिनर में चेयरमैन PCB और बोर्ड के दीगर हुकाम भी शरीक हुए। फौज की जेर हिरासत 9 और 10 मई वाकयात के 20 मुजरिम रिहा। मजमूई सजा में से 1 साल की सजा माफ कर दी।
کسی مجرم نے سزا مکمل نہیں کی تھی۔ آرمی چیف نے عید سے قبل رعایت راولپنڈی کے 8، لاہور کے 3، گجرانوالہ کے 5 مجرموں کو 1 سال قید بامشقت سنائی گئی تھی۔ رہا ہونے والوں میں دیر کے 3 اور مردان کا 1 مجرم بھی شامل ہے۔ تمام افراد کو 6 اور 7 اپریل کو رہا کر دیا گیا۔ اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا۔ عید سے پہلے کراچی میں کرمنلز کو کھلی چھوٹ، ایک دن میں 4 زندگیاں، اسٹریٹ کرائم کی بھیڑ چڑھ گئیں۔ سائٹ ایریا میٹرویل میں گھات لگائے موٹر سائیکل سوار ملزمان نے 2 طرف سے گاڑی پر فائرنگ کر دی، 2 افراد جاں بحق، گاڑی سے 1 کروڑ 35 لاکھ لوٹ کر فرار۔ جاں بحق شیر عالم اور ذاکر پولٹری فارم ملازم تھے، رقم بینک میں جمع کرانے جا رہے تھے۔ اسکیم 33 سکندر گوچ میں 25 سال کے شجاعت کو گولی مار دی گئی۔ مقتول نے اسٹریٹ کرمنلز کو دیکھ کر گاڑی ریورس کرنے کی کوشش کی، ملزمان نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور فائرنگ کر دی۔ رنگی ٹاؤن فرید کالونی میں شہری کو گھر کے دروازے پر لوٹ مار کے دوران گولی مار دی گئی۔ وزیر داخلہ سندھ کا سخت نوٹس، SHO سائٹ کو معطل کرنے کا حکم دے دیا۔ ہیومن رائٹس کمیشن کا کراچی کی صورتحال پر اظہار تشویش۔ کراچی میں اسٹریٹ کرمنلز نے ایک خاندان کا چراغ بجھا دیا۔ غریب آباد میں فائرنگ سے نجی سوسائٹی کا سیکیورٹی گارڈ قتل۔ پولیس کے مطابق علاقے میں پولیس اور رینجرز کی سنیپ چیکنگ سے بچنے کے لیے ملزمان نے سوسائٹی میں داخل ہونے کی کوشش کی، گارڈ کے روکنے پر فائرنگ کر دی۔ 31 مارچ کو ڈاکوؤں کی فائرنگ سے زخمی ہونے والا شہری چل بسا مقتول سعد شیرشاہ میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے شدید زخمی ہو گیا تھا۔ رمضان المبارک میں ڈاکوؤں کے ہاتھوں جاں بحق شہریوں کی تعداد 20 اور رواں سال 7 ہو گئی۔ حکومت کا عوام کو عید الفطر کا تحفہ، نیپرا نے بجلی 4 روپے 92 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی۔ اضافہ فروری کے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا لائف لائن اور الیکٹرک کے صارفین پر اطلاق نہیں ہوگا، صارفین کو اپریل کے بجلی بلوں میں اضافی ادائیگیاں کرنا ہوں گی۔ عید کی تیاریاں سر پر، کوئی نہ بیٹھے گھر پر، ملک بھر کے بازاروں میں گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی۔ شہر شہر خواتین کی رنگ برنگی چوڑیوں اور میچنگ دوپٹے کی خریداری، جیولری کے سٹالز پر بھی رش، بچوں نے بھی من پسند کپڑے اور جوتے خرید لیے۔ ملتان میں حضرات کو کرتے کے ساتھ میچنگ چپل اور ویسٹ کوٹ کی تلاش، پنڈی والے بھی دھنا دھن عید خریداری میں مصروف۔ سندھی ٹوپی کی خریداری کے بغیر عید ادھوری، جیکب آباد میں 500 سے 30,000 تک کی سندھی ٹوپی موجود۔ نواب شاہ میں سفید پوش طبقے کے لیے عید کا جوڑا صرف 500 روپے میں دستیاب۔ پشاور میں شہریوں کا جمع غفیر بازاروں میں خریداری کے لیے امڑ آیا۔ 1000 روپے لے رہے ہیں، حالانکہ ہم حیدرآباد سے 500 روپے میں آئے ہیں۔ جو 500 روپے روزانہ کا کرایہ ہے آج انہوں نے 2000 کر دیا ہے، لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں۔ سر پار کر مٹھی جا رہا ہوں، پہلے تو 1350 روپے تھے لیکن ابھی 1600 1700 لے رہے ہیں۔ کراچی میں مقامی غیر مقامی سب لٹ رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ٹرانسپورٹرز نے پردیسیوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیا، کرایوں میں من مانا اضافہ کر دیا۔ انتظامیہ کے ایکشن کے باوجود محنت کش سفید پوش 200% زائد دینے پر مجبور۔ سندھ کے وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن کی ہدایت پر ایکشن، 471 گاڑیوں کے خلاف کاروائیاں، 7,44,000 سے زائد کرایہ مسافروں کو واپس کرنے کا دعویٰ۔ غریب آدمی کیا کھائے گا کیا نہیں کھائے گا؟ عوام کے لیے تو گورنمنٹ نے کچھ کیا ہی نہیں ہے، گائے کے گوشت سے بھی اوپر جا رہی ہے۔ ہم گوشت لینے کے لیے آئے ہیں، بہت ریٹ ہائی پائی ہے، کوئی سننے والا نہیں ہے۔ کراچی میں عید سے قبل منافع خوروں کی منمانیاں، شہری پریشان، انتظامیہ غائب، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اچانک مرغی کی قیمت 800 روپے کلو تک پہنچ گئی، بیف کی قیمتیں بھی آسمان پر، ہڈی والا 1300 اور بغیر ہڈی والا 1500 روپے کلو میں فروخت۔ سندھ حکومت کے سرکاری ریٹ پر ملنے والا ریلیف صرف کاغذی کارروائی تک محدود۔ سبزیوں کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئے۔ عید کے موقع پر پکوانوں میں استعمال ہونے والے ٹماٹر، ادرک اور لہسن کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ ادرک اور لہسن 700 سے 800 فی کلو میں دستیاب، ٹماٹر 300 سے 350، پیاز 300 روپے فی کلو فروخت۔